Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear viewers and subscribers, assalamu alaikum. And डेल के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म से आप सब दोस्तों को खुश आमदीद। आज हम आपसे के साथ मुख्तलिफ और अपनी नोयत की मुनफरद जनरल नॉलेज जो है पेश करने जा रहे हैं। आप सब दोस्तों जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जहाँ तक मुमकिन हो सके इसे शेयर करें और दोस्तों में मुख्तलिफ ग्रुप्स में इसे शेयर करें और सब ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ दूर दराज के दोस्तों को शेयर करें। मैक्सिमम जो है उसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। ये खूबसूरत फूल आपकी खिदमत में। और इसके साथ अब हम चलते हैं एक मुनफरद किस्म की नोयत का जो है जनरल नॉलेज की तरफ। ये बहुत ही कॉमन होते हैं लेकिन आम लोग इसे नहीं वो करते। अजीब व गरीब जनरल नॉलेज। देखिए, इसका पहला सवाल जो है वो है कि मकड़ी, जिसे हम सराइकी में डामर कहते हैं, मकड़ा अपने जाल में इसलिए नहीं फंसती क्योंकि इसके पाँव में एक ख़ास किस्म की चिकनाहट होती है। मोहम्मद इब्न मूसा ख़वारज़मी एक मुसलमान साइंसदान था जिसने हिंसों में सिफर का इजाफ़ा किया। इनसे पहले जो है वो सिफर का ख्याल ही नहीं होता था और सिफर का कंसेप्ट नहीं होता था। नंबर 3, सांप के कान नहीं होते और ज़बान एक होती है लेकिन आगे से 2 शाखा होती है। लिवाज़े 1743 से 1799 ने दरियाफ्त किया कि पानी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन से मिलकर बनता है। इसने ऑक्सीजन भी दरियाफ्त की। सादा और नमकीन पानी में पहले सादा पानी मुंजमद होगा। गिलहरी अंडे नहीं देती बल्कि बच्चे देती है। झावा पत्थर पानी में नहीं डूबता। हमिंग बर्ड पीछे की तरफ उड़ता है और चल नहीं सकता। दुनिया का सबसे छोटा जानवर भी है। इसका तकरीबन 2 इंच लंबा कद जो है, जिस्म 2 इंच लंबा है और वज़न 3 ग्राम होता है। एलीमीटर एक ऐसा एल है जो हवाई जहाज़ की सतह समंदर से बुलंदी नापने के काम आता है। सिफर मुतलक दर्जा हरारत 243 सेंटीग्रेड या ओके को कहते हैं, जो कि इंतहाई ठंड और दर्जा हरारत है, ठंडा दर्जा हरारत है। एब्सोल्यूट ज़ीरो भी इसे कहते हैं। साइंस में नापने के यूनिट को CGS कहा जाता है, जिसके बुनियादी यूनिट सेंटीमीटर, ग्राम, सेकंड है। सेंटीमीटर, ग्राम और सेकंड है, इसलिए इसे C से सेंटीमीटर, G से ग्राम, S से सेकंड है। ज़मीन की सतह गहराई तकरीबन 32 किलोमीटर है। भारी पानी में झाग देता है, भारी पानी भी झाग देता है। चाँद की कशिश की वजह से समंदर में मद्दोजज़र उठता है। अगर चाँद सूरज की रोशनी को मुनक़्क़िस करना बंद कर दे तो हमें करीबन 1 मिनट 33 सेकंड के बाद इल्म होगा। चाँद पर भी दिन रात होते हैं और चाँद का एक दिन और एक रात हमारे 2 हफ्तों के बराबर होता है। चाँद पर दिन को दर्जा हरारत नुक्ता जोश तक और रात को नुक्ता इंजमात तक पहुँच जाता है। चाँद पर ख़याली सफ़र की पहली किताब एक यूनानी लोकियान ने 120 ईस्वी में लिखी। चाँद की सतह पर मुंजमद झील की मौजूदगी का इंकशाफ 1996 ईस्वी में हुआ। इंसान ने जब चाँद पर कदम रखा उस वक्त चाँद की तारीख 5 जमादिउल अव्वल थी। चाँद पर सबसे पहले गोल्फ खेला गया। चाँद का एक दाना मुस्लिम साइंसदान अल बैरूनी के नाम से मंसूब है। खला पर सब्जियां उगाने की पहली कोशिश रूस ने की। चाँद की अपनी रोशनी नहीं होती, केले के दरख्त में लकड़ी नहीं होती और दुनिया का सबसे ज़्यादा खाए जाने वाला फल केला है। कबूतर और फाख्ता दुनिया में अमन की अलामत समझे जाते हैं। आब रंग मुसव्वरी का तरीका सबसे पहले चीन में 3री सदी ईस्वी में इस्तेमाल किया गया। हाइड्रोस्फीयर ज़मीन की सतह पर पानियों के हर किस्म के मजमूए को कहते हैं। ऑप्टोफून एक ऐसा आल है जिससे बिनाई से महरूम लोग अखबार और कुतुब पढ़ सकते हैं। ऑप्टोफून
मफहूम। चूंटी के काटने से जलन फार्मिक एसिड की वजह से होती है, और भेड़ यानी जिसे डेंगू भी कहते हैं उसमें भी फार्मिक एसिड होता है, उसके काटने से भी होता है। और बी शहद की मक्खी में भी फार्मिक एसिड होता है। शहद की मक्खी की 5 आंखें होती हैं, सर में 8 टांगों में 30, कोहनी से कलाई तक 2, हाथ में 27, चेहरे में 2 हड्डियां होती हैं। सबसे बड़ी हड्डी रान की और हाथ में सबसे ज़्यादा हड्डियां होती हैं। लाउड स्पीकर राइस कैलॉग ने 1924 में ईजाद किया। मछली की बुनियादी खुराक प्लैंकटन है जो पानी में कुदरती तौर पर पैदा होता है। स्टार फिश की टांगें अगर काट दी जाएं तो वो दोबारा नमूदार हो जाती हैं। प्लाइस एक ऐसी मछली है जिसकी दोनों आंखें दाएं तरफ होती हैं। मछली की गर्दन नहीं होती। मछली दांतों से सिर्फ खुराक पकड़ने का काम करती है और खुराक को निगल कर खाती है। मछली फिन्स की मदद से तैरती है। मछलियों के जिस्म के अंदर एक हवा की थैली होती है जिसको एयर ब्लैडर कहते हैं। रोहू मछली 2 से 3 फुट लंबी होती है। मछलियाँ कोल्ड ब्लडेड होती है। जंगलात ज़मीन के 25% रकबे पर फैले हुए हैं और 10% हिस्सा बर्फ़ से ढका हुआ है। दूध में करीम 7% होती है और करीम में मक्खन जो 30 से 40% होता है। बैरोमीटर से हवा का दबाव चेक करते हैं। ये टोरी सेल ने 1946 ईस्वी में ईजाद किया। पहला मौसमी सियारा अमेरिका ने छोड़ा जिसका नाम टाइरस अव्वल था। हाइड्रोजन बम और कोबाल्ट बम में से कोबाल्ट बम ज़्यादा ख़तरनाक है। मंडलाते सियारे ज़मीन से तकरीबन 35,600 किलोमीटर की बुलंदी पर होते हैं। पानी का कुतर सरफेस टेंशन की वजह से गोल होता है। हाथी के दिमाग का वज़न 11 पाउंड होता है और रफ्तार 30 मील फी घंटा होती है। जब हम बोलते हैं तो 70 अज़ला हरकत करते हैं। इंसानी जिस्म में कुल अज़लात 639 हैं। फूलों का बादशाह गुलाब को और फूलों की मलका गुल दाऊदी को कहते हैं। इंसान के दोनों फेफड़े बराबर नहीं होते। दायां फेफड़ा बड़ा होता है। इंसान जिस्म में पट्टे 621 होते हैं और हड्डियां 206 होती हैं। इंसानी जिस्म में मसामों की तादाद करीबन 25 लाख है। अगर बहरी जहाज़ ख़तरे में हो तो SOS का निशान लहराया जाता है। बल्ब और सैनमा मशीन का मूजिद एडिसन था जो एक है। एडिसन ने अपना अखबार भी जारी किया। क्रोनोमीटर वक्त नापा जाता है। सेमोग्राफ ज़लज़ले की कुव्वत नापने का काम आता है और रेक्टर स्केल पर यह दिखाता है। स्पंज एक ऐसा जानवर है जिसके हाथ, पाँव, कान, नाक, मुंह वगैरह नहीं होता और ये गुस्ल खाने में भी इस्तेमाल होता है। स्पंज की एक अक़साम के अलावा बाकी अक़साम बहरी हैं। निज़ाम शमसी का 10वां सियारा वेल्कन है जो 1972 ईस्वी में दरियाफ्त हुआ। नेपच्यून एक ऐसा सियारा है जो इल्म रियाजी की मदद से दरियाफ्त हुआ। ज़ोल एक ऐसा सियारा है जिसके गिर्द गैसों का हल्का बना रहता है। ज़ोहरा सियारा पर दिन सबसे तवील होता है। ज़ोहरा सबसे ज़्यादा चमकता है। ज़ोहरा एक ऐसा सियारा है जो चाँद की तरह घटता बढ़ता है। अगर रोशनी एक दायरे में सफ़र करे तो 1 सेकंड में ज़मीन के गिर्द 7.5 चक्कर पूरे कर लेगी। सुई का मूजिद हज़रत इदरीस और पुल का मूजिद हज़रत यूसुफ को शुमार किया जाता है। इंसानी दिमाग में 90% पानी होता है। हराम मगज़ भी सोच सकता है। कार्टून फिल्मों का मूजिद वाल्ट डिस्ने है। टीवी और रेडियो में से टीवी की लहरें सीधी चलती हैं। जिन लहरों से टीवी पर तस्वीर बनती है उसे रास्टर कहते हैं। सूरज पर सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन गैस पाई जाती है। शिकरा एक ऐसा जानवर है जो हवा में साक़ित होने की सलाहियत रखता है। सर जेम्स चैडविक को न्यूट्रॉन दरियाफ्त करने पर नोबल इनाम 1935 में दिया गया। गाय 24 घंटे में से 9 घंटे जुगाली करती है। सबसे ज़्यादा आतिफिशा इंडोनेशिया में हैं। इसके अलावा जापान और फिलिपाइन में भी कसरत से हैं। मेरे इल्म के मुताबिक सबसे ज़्यादा जो है आतिफिशा वो जापान में है।
پرندوں میں سب سے زیادہ عمر کوے کی ہوتی ہے۔ آکسیجن ہوا سے بھاری ہوتی ہے۔ آکسیجن خود نہیں جلتی بلکہ جلنے میں مدد کرتی ہے۔ آلو میں 78% پانی ہوتا ہے۔ اگلے چھلے ہوئے آلوؤں کو دیر تک ابالا جائے تو حیاتین سی کا زیادہ حصہ ضائع ہو جاتا ہے۔ حیاتین سی یعنی وٹامن سی کا زیادہ حصہ ضائع ہو جاتا ہے۔ کیوی ایک ایسا پرندہ ہے جس کا انڈا اس کے وزن کا چوتھائی حصہ ہے۔ عام ماچس کی تیلی جلتے وقت درجہ حرارت قریباً 600 ڈگری فارنہائٹ ہوتا ہے۔ واہ بھی واہ، بڑی حرارت ہوتی ہے۔ سانپ 2 سال تک کھائے پیے بغیر زندہ رہ سکتا ہے۔ نارمل خون میں 7 سے 10% گلوکوز ہوتا ہے۔ خلا بازوں کا لباس شیشے کے دھاگوں اور ریشوں سے تیار ہوتا ہے۔ تیرتی ہوئی ناک کی اصطلاح شارک مچھلی کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ ہیرا جلایا جا سکتا ہے، پگھلایا نہیں جا سکتا۔ انسانی جلد کی 3 تہیں ہوتی ہیں۔ انسانی جلد کا وزن پورے جسم کا 16% ہوتا ہے۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کی آنکھوں کا رنگ نیلا ہوتا ہے۔ کلورین وہ وید گیس ہے جو سبزی مائل ہوتی ہے۔ کچھوا 1 منٹ میں 4.6 میٹر فاصلہ طے کرتا ہے اور ہر دن 60 میل فی گھنٹہ فاصلہ طے کرتا ہے۔ اور ہرن 60 میل فی گھنٹہ فاصلہ طے کرتا ہے۔ جیومیٹری کے لغوی معنی ہے زمین کی پیمائش۔ جیو کا مطلب زمین اور میٹری کا مطلب ہوتا ہے پیمائش۔ زرافہ منہ سے آواز نہیں نکال سکتا۔ اخباری کاغذ بانس کے گودے سے بنایا جاتا ہے۔ کوئل کا گھونسلہ نہیں ہوتا اور دنیا کا سب سے بڑا گھونسلہ ٹرمائس پرندہ بناتا ہے۔ کوئل جو ہے وہ کوے کے گھونسلوں میں انڈے دیتی ہے اور ان کے انڈے کووں کے انڈے توڑ دیتی ہے۔ موتیوں کا جزیرہ بحرین کو کہتے ہیں۔ ریڈیو 1901 میں اٹلی کے مارکونی نے ایجاد کیا۔ سہارا ڈیزرٹ یا صحرائے سہارا دنیا کا گرم ترین خطہ ہے۔ کشش ثقل 30,000 میل بلندی پر جا کر ختم ہو جاتی ہے۔ چاند 1 سال میں زمین کے گرد 13 چکر مکمل کر لیتا ہے۔ نر مچھر کی زندگی عموماً 9 دن اور مادہ مچھر کی زندگی عموماً 30 دن ہوتی ہے۔ بالسا دنیا کی سب سے ہلکی لکڑی اور بلیک آئرن ووڈ دنیا کی سب سے بھاری لکڑی ہے۔ آئنسٹائن 1879 عیسوی کو جرمنی میں پیدا ہوا اور اسے نوبل انعام 1921 کو ملا۔ یہ ایسا سائنسدان تھا جسے بغیر کسی تجربے کے نوبل انعام ملا۔ یہ وائلن بھی بہت اچھی بجا لیتا تھا۔ سٹین لیس سٹیل بنانے کے لیے لوہے کے ساتھ کرومیم ملایا جاتا ہے۔ فیوز لاج ہوائی جہاز کے اس حصے کو کہتے ہیں جہاں مسافر بیٹھتے ہیں۔ دنیا کا اوسط درجہ حرارت 59 ڈگری فارنہائٹ ہے۔ پیٹرولیم اور پٹرول میں فرق یہ ہے کہ پیٹرولیم خام شے ہے، اس میں سے پٹرول حاصل کیا جاتا ہے۔ پٹرول جسم پر ٹھنڈا اس لیے لگتا ہے کیونکہ اس کی تبخیر ہوتی ہے۔ 6 ستاروں کے مجموعے کو ثریا یا پروین کہا جاتا ہے۔ سب سے پہلا وٹامن دریافت ہوا۔ وٹامن ایچ کی کمی سے گنجے پن کی بیماری پیدا ہوتی ہے۔ دنیا کا سب سے پہلا ہیلی کاپٹر ہومر ہے جو روس کے پاس ہے۔ زمین پر سب سے زیادہ کاربوہائیڈریٹ جو پایا جاتا ہے اس کا نام سیلولوز ہے۔ انسان کے جسم کے 2 حصے ناخن اور بال ایسے ہیں جو مرنے کے بعد بھی کچھ دیر تک بڑھتے رہتے ہیں اور آنکھیں 72 گھنٹے تک محفوظ رکھی جا سکتی ہیں۔ یورینیم، پلاٹینیم، ریڈیم، یوریم ایسی دھاتیں ہیں جو کہ سونے سے بھی مہنگی ہیں۔ پلاٹینیم دنیا کی سب سے قیمتی دھات ہے۔ سونا پہلے دریافت ہوا۔ چاندی بعد میں۔ سب سے ہلکی دھات لیتھیم ہے۔ 1 میل میں 1.6 کلومیٹر ہوتے ہیں۔ براعظم انٹارکٹیکا 1821 عیسوی میں بیلنگ شاشن نے دریافت کیا۔ موٹر چلنے کی وجہ سے ایک زہریلی گیس پیدا ہوتی ہے جسے کاربن مونو آکسائیڈ کہتے ہیں۔ کوئلہ اور ہیرا کاربن کی 2 مختلف شکلیں ہیں۔ شیشے کے بنیادی اجزاء سوڈا، چونا، ریت ہیں۔ بارش کی مقدار ناپنے کے لیے ایک آلہ رین گیج استعمال کیا جاتا ہے۔ چمگادڑ ایک ایسا جانور ہے جو اڑتا بھی ہے اور دودھ بھی دیتا ہے اور اس کو دیکھ کر انسان کے ذہن میں رڈار بنانے کا خیال آیا۔ چمگادڑ کی آنکھیں نہیں ہوتی۔ سب سے پہلے دوا سازی کی دکانیں عربوں نے قائم کی۔ جارج ایسٹ مین ایک امریکی صنعت کار اور مجد تھا جس نے رول فلم، کوڈاک کیمرہ، رنگین فوٹوگرافی جیسی ایجادات کیں۔
بلیڈ اور سیفٹی کا موجد جلیٹ تھا جس نے ریزر 1901 میں ایجاد کیا۔ وہ امریکہ کا رہنے والا تھا۔ جیوڈیسی وہ علم ہے جو زمین کے طول و عرض، کمیت، وزن اور لچک کا مطالعہ کرتا ہے۔ اپولو 7 پہلا انسان بردار خلائی راکٹ تھا جس کی پرواز 11 اکتوبر 1968 میں۔ اس میں 3 انسان سوار تھے۔ ہینگ کی بو لہسن جیسی ہوتی ہے۔ ہینگ کی بو لہسن جیسی ہوتی ہے اور اصلی ہینگ کی پہچان یہ ہے کہ یہ آگ لگانے سے موم بتی کی طرح جلنے لگتی ہے۔ ہوایلاس نے ایک گھڑی ساز کے کہنے پر پہلی سلائی مشین 1845 میں تیار کی جسے نمائش کے لیے رکھا گیا۔ پہلا ٹیلی فون ایکسچینج 1879 میں بنایا گیا جس سے 21 ٹیلی فون منسلک تھے۔ ٹیپ ریکارڈر پاولسن نے 1898 میں ایجاد کیا۔ پاولسن کا تعلق ڈنمارک سے تھا۔ کیسٹ سویڈن کی فلپس کمپنی نے متعارف کروائی۔ سمندر میں ٹیلی فون تار 1956 میں بچھائے گئے۔ رالف ویچ ووڈ نے کاربن پیپر 1806 میں ایجاد کیا۔ چیسٹر چارلسن نے فوٹو اسٹیٹ مشین ایجاد کی اور پہلا فوٹو کاپی 22 اکتوبر 1938 کو نکالی گئی۔ پہلی فوٹو کاپی نیویارک کے اسٹوریا سے نکالی گئی۔ پہلا ویڈیو ٹیپ ریکارڈر امریکہ کی کمپنی ایمپلیکس نے 1956 میں بنایا۔ مواصلاتی سیاروں کے ذریعے ٹیلی فون کالوں کا آغاز 1962 میں ہوا۔ اڑن مچھلی 25 فٹ تک اڑ سکتی ہے۔ مکمل طور پر الیکٹرانک ٹی وی سسٹم کا نظریہ برطانیہ میں 1908 میں پیش کیا گیا۔ بیرڈ نے ٹی وی 1926 میں ایجاد کیا۔ دنیا کی پہلی ٹی وی سروس برلن ٹی وی اسٹیشن سے 1935 میں شروع ہوئی اور یہ سروس ہفتے میں 3 دن نشر ہوتی تھی۔ ٹیلی فون کو کمپیوٹر نیٹ ورک سے 1975 میں منسلک کیا گیا۔ کلائی پر باندھنے والی گھڑی 1790 میں ایجاد ہوئی۔ خشک کاغذ میں 10% پانی ہوتا ہے۔ ریڈیو بانڈ ایک قسم کا کاغذ ہوتا ہے۔ ثعلب مصری ایک پودا ہے جس کے بیج سب سے زیادہ چھوٹے ہوتے ہیں۔ پیریسکوپ ایک ایسا آلہ ہے جو آپ دوزیں پانی سے باہر دیکھنے کے لیے استعمال کرتی ہیں۔ ہوا میں 2 گیسیں سب سے زیادہ پائی جاتی ہیں، آکسیجن اور نائٹروجن۔ نائٹروجن 78% پائی جاتی ہے۔ ریشم کا کیڑا پوری زندگی میں 100 گز ریشم پیدا کرتا ہے۔ برف جمانے کے لیے امونیا گیس استعمال کی جاتی ہے۔ پیدائش کے بعد بچے کی نبض کی رفتار 135 دھڑکن فی منٹ ہوتی ہے۔ آنسو گیس کسی گیس کا نام نہیں ہے۔ نارمل حالت میں انسان 1 منٹ میں 18 بار سانس لیتا ہے۔ اگر زمین سورج اور چاند کے بیچ میں آ جائے تو چاند گرہن ہوتا ہے۔ گینڈے کا سینگ بالوں کا بنا ہوتا ہے۔ مرہم پٹی کا طریقہ ابن زکریا نے ایجاد کیا۔ ٹائپ رائٹر ہوفر تھامس نے ایجاد کیا۔ انسانی آنکھ کا وزن 7 گرام ہوتا ہے۔ بالوں میں سب سے زیادہ گندگ ہوتی ہے۔ بال کئی دھاتوں کا مجموعہ ہوتے ہیں۔ ناخن اور بال کاٹتے وقت ہمیں تکلیف اس لیے نہیں ہوتی کہ اس میں حساس خلیے نہیں ہوتے۔ ایک تندرست انسان 24 گھنٹے میں تقریباً 1.5 سیر پیشاب کرتا ہے۔ نوری سال کی اصطلاح مارچ 1888 میں استعمال کی گئی۔ ہیموگلوبن مردوں میں زیادہ ہوتی ہے۔ انسانی جسم میں خون کی رفتار 75 میل فی گھنٹہ ہوتی ہے۔ بڑی سپیڈ ہے۔ عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ نبض کی رفتار کم ہوتی ہے۔ انسانی دل کی لمبائی تقریباً 6 انچ ہوتی ہے۔ مینڈک ایسا جانور ہے جو 6 ماہ جاگتا اور 6 ماہ سوتا ہے۔ اس کی انگلیوں پر ناخن نہیں ہوتے۔ 5 انگلیوں کے درمیان جو جھلی ہوتی ہے وہ تیرنے میں مدد دیتی ہے۔ آنکھیں سر پر ہوتی ہیں۔ دنیا کا سب سے چھوٹا مینڈک برازیل میں پایا جاتا ہے جس کی لمبائی 1 سینٹی میٹر سے بھی کم ہے۔ مینڈک پچھلی ٹانگوں کی مدد سے چھلانگ لگاتا ہے۔ سائنس کی عظیم ترین دریافت آکسیجن ہے۔ نوبل انعام کا سلسلہ 1921 سے جاری ہے اور 3 سال نوبل انعام نہیں دیا گیا۔ 1940 سے 1942 تک جنگ عظیم دوم
दूसरी आलमी जंग की वजह से मादाम क्यूरी और आयरन जॉलेट दोनों माँ बेटी ने नोबेल इनाम हासिल किया। मादाम क्यूरी ने रेडियम दरियाफ्त की। कुदरती गैस में ज़्यादा मिकदार मेथीन गैस की होती है। मेगा से मुराद 10 लाख होता है। औरत की आवाज़ की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है। विटामिन डी धूप में बैठने के से भी हासिल होता है। 600 से 1600 ईस्वी तक के दौर को मुस्लिम साइंसदानों का दौर कहा जाता है। इंसानी जिस्म का 70% हिस्सा पानी पर मुश्तमिल होता है। अलमास को अंग्रेज़ी में डायमंड कहते हैं। याकूत को अंग्रेज़ी में रूबी कहते हैं। सर्जरी की इब्तदा मिस्र से हुई। केचुआ ऐसा जानवर है जिसमें नर और मादा दोनों की खसूसियात पाई जाती है। पैराशूट का इस्तेमाल 1797 ईस्वी में हुआ। सेलुलर्स एक कार्बोहाइड्रेट है जो कागज़ बनाने में इस्तेमाल होता है। उल्लू मगरब में अक्लमंदी की और मशरक़ में नहुसत की अलामत समझा जाता है। अंगूर में नारनैरिक एसिड और लीमू में सिट्रिक एसिड होता है। फ़िज़ा में आबी बुखारात 0.001% होते हैं। हवाई जहाज़ दो भाइयों आर वेल राइट और वेलबर राइट ने 1903 ईस्वी में ईजाद किया। रस्सी से बनने वाली मशीन कार्ट राइट ने 1792 ईस्वी में ईजाद की। दुनिया में पहला आँख का अस्पताल मॉस्को रूस में बनाया गया। चमगादड़ की औसत उम्र 20 साल होती है। इंसान के एक गुर्दे का वज़न करीबन आधा पाव होता है। पीतल लोहे से ज़्यादा फैलता है और एल्युमिनियम पीतल के मुकाबले में ज़्यादा फैलता है। थर्मोस्टेट टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल होता है। अल्कोहल वाले थर्मामीटर से एक ही वक्त में ज़्यादा और कम से कम टेम्परेचर मालूम किया जा सकता है। समुद्री पानी में अहम धात मैग्नीशियम पाई जाती है। समंदर की औसत गहराई 12,500 फीट है। रेडार को समंदर के नीचे इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इंसानी कान पर आवाज़ का असर ख़त्म होने के बाद 1/10 सेकंड तक रहता है। अल्ट्रासाउंड को जिस्म के नर्म गोश्त वाले हिस्से को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और एक्स-रेज को सख्त गोश्त वाले हिस्से को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पेंडुलम 1798 ईस्वी में हेनरी क्योनेस ने ईजाद किया। शहतूत का जुलाहा रेशम के कीड़े को कहा जाता है। शहतूत का जुलाहा रेशम के कीड़े को कहा जाता है। पेरिकार्डियल फ्लूइड एक ऐसी रतूबत है जो दिल को झटकों और खुश्क होने से बचाती है। ऑक्सीजन पानी में वज़न के लिहाज से 88.8% है और गैस की हालत में हवा से 1.1 गुना भारी है। ओज़ोन गैस ज़मीन से 25 से 30 किलोमीटर की बुलंदी पर मौजूद है। अरस्तु एक यूनानी था जिसने कहा कि खून जिगर में पैदा होता है। टेलीविज़न पर पहली बार रंगीन तस्वीर 1928 ईस्वी में दिखाई गई और सबसे पहली टीवी स्टूडियो बैरेड ने 1929 ईस्वी में लंदन में बनाया। जॉन बेयर्ड ने टेलीविज़न और नेक्टोविज़न इससे अंधेरे में फोटोग्राफी होने लगी ईजाद किया। पहला बड़ा और आलमी टीवी प्रोग्राम मलका एलिज़ाबेथ की तख्त नशीनी की तकरीबात 1953 ईस्वी में टेलीकास्ट की गई। अमेरिका में रंगीन टीवी की रोज़ाना नशरियात 1940 ईस्वी में डॉक्टर पेरकोल्ड मार्क ने मुमकिन करवाई। बिल्ली रात को अल्फ्रारेड शुआओं की वजह से देखती है। दुनिया की पहली हिसाबी मशीन जमा करने वाली पास्कल ने 1642 ईस्वी में बनाई। पानी के अंदर खवास से खमसा में से इंसान के सुनने की ताकत बढ़ जाती है और कम नज़र आता है। दूध के एक कप में 228 मिलीग्राम कैल्शियम होता है। दूध का एक जुज़ कैलसीन ऊनी धागा बनाने के काम आता है। केकड़ा एक ऐसा जानवर है जिसके दांत इसके पेट में होते हैं। जुगनू एक गोश्तखोर जानवर है। टिड्डी एक ऐसा जानवर है जो अपने वज़न के बराबर खाकर भी भूखा रहता है। कुतुब जनूबी में सूरज सब्ज नज़र आता है। दूध देने वाले जानवरों में सबसे कम दूध हाथी देता है। पेडालोजी मिट्टी के इल्म को कहा जाता है। साइंस की सबसे पुरानी शाख फल्कियात है। साइंस का मतलब जानना होता है। रेडियो और टीवी की लहरों के लिए हवा की ज़रूरत नहीं होती। बंदर का एक दिमाग पूरे जिस्म को कंट्रोल करता है और दूसरा दिमाग दुम को कंट्रोल करता है। बंदर के 2 दिमाग होते हैं।
मच्छर के मुंह में 22 दांत होते हैं, कोई तो कहता है 47 दांत होते हैं। इंसानी जिस्म में सबसे कमज़ोर हड्डी कॉलर बोन है। शुतुरमुर्ग एक ऐसा परिंदा है जिससे चमड़ा हासिल किया जाता है और इसका जो अंडा है वो दुनिया का सबसे बड़ा सेल है और तकरीबन 2 किलो के बराबर होता है। रेल की इब्तदा 1803 ईस्वी में हुई। इंग्लिस्तान में सबसे पहले छपने वाली किताब फ़लसफ़ियों के अक़वाल ज़री थी जो 1477 ईस्वी में छपी। छापा खाने का मूजद कटनबर्ग था। नीली आंखें रोशनी के इनकास की वजह से नीली नज़र आती हैं, असल में नहीं होती। रेफ्रिजरेटर में अमोनिया के अलावा सल्फ़र डाइऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है। दुनिया का सबसे सुस्त रफ्तार जानवर घोंघा है जिसकी रफ्तार 58 सेंटीमीटर फ़ी घंटा है। इंफ्रारेड रेज हरारत की शुआएं होती हैं, रोशनी की नहीं। बिनौले के तेल में हाइड्रोजन गैस गुजरने से बनास्पति घी तैयार होता है जिसे डालडा घी भी कहते हैं। सूरज की कशिश ज़मीन के मुकाबले में 28 गुना ज़्यादा है। ज़्यादा सर्दी पड़ने से पानी के पाइप इसलिए फटते हैं क्योंकि पानी का दर्जा हरारत 4 डिग्री से कम हो जाए तो वो फैलने लगता है। उकाब 1 घंटे में ज़्यादा से ज़्यादा 125 मील फ़ी घंटा से परवाज़ कर सकता है। आम मक्खी उड़ते वक्त 1 मिनट में अपने परों को 19,800 बार ऊपर नीचे करती है। मक्खियाँ एक वक्त में 150 से 500 अंडे देती हैं। हेलीकॉप्टर का मूजिद सिक्रोव्स्काई था जो 1880 ईस्वी में पैदा हुआ। प्लेटिपस एक ऐसा जानवर है जिसको मैरीन हैवानात ने इल्म हैवानात की पहली करार दिया है। इंसुलिन का टीका बेटिंग ने इजाद किया। ये कनाडा का रहने वाला था। इसको नोबल इनाम 1923 ईस्वी में मिला। सबसे पहले एंटीबायोटिक पेनिसिलिन दरियाफ्त हुआ जिसके अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1928 ईस्वी में दरियाफ्त किया और ये अचानक दरियाफ्त हुआ। 20वीं सदी का सबसे बड़ा कारनामा इंसान की तस्खीर चाँद को तस्वर किया जाता है। ज़मीन के अलावा ज़ोहरा सियारा पर ऑक्सीजन के कुछ मिकदार मौजूद है। ओमनी बसों का आगाज़ बरतानिया में 1930 ईस्वी में हुआ। मोटरसाइकिल का आगाज़ 1885 ईस्वी में हुआ और सबसे पहले मोटरसाइकिल का फ्रेम लकड़ी का बना था और ये पैडल और भाप से चलती थी। पहली मोटरसाइकिल का मूजिद 2 फ्रांसीसी भाई अर्नेस्ट और पेरी मशाकिस थे। बाईसाइकिल का आगाज़ 1493 ईस्वी में हुआ। यूरेनियम से कोयले की निस्बत 10,000 गुना ज़्यादा तवानाई पैदा की जा सकती है। मरीख एक ऐसा सियारा है जिसका चाँद मगरिब से निकलकर मगरिब में गुरूब होता है। इंसान चाँद पर 21 जुलाई 1969 ईस्वी को पहुँचा। खलाबाजों ने चाँद पर 2 घंटे 40 मिनट चहलकदमी की। यूई गैगारिन दुनिया का पहला खलाबाज था जो मॉस्को के एक नवाई कस्बे में पैदा हुआ। उसने 89 मिनट्स में ज़मीन के गिर्द चक्कर लगाया। इसने 12 अप्रैल 1961 ईस्वी को खला में परवाज़ की। कमल के फूल में सफ़ेद, सुर्ख, जर्द, गुलाबी और नीला रंग होता है। कमल के फूल का दूसरा नाम नीलोफर है। इसके फूल को नीलोफर और इसकी जड़ों को भी कहते हैं जो खाने के काम आते हैं। सबसे पहले दूरबीन हेन्ज़ बर्शे ने 1608 ईस्वी में बनाई। पानी हर किस्म की आग नहीं बुझा सकता क्योंकि सोडियम पानी में जलती है। पहली मर्सिडीज़ 1901 ईस्वी में फ्रांस ने बनाई। बैरोमीटर से हवा का दबाव नापने के अलावा किसी जगह की बुलंदी मालूम भी की जा सकती है। आटा ज़्यादा बारीक पीसने से इसकी ग़िज़ाइयत कम हो जाती है। 33 ईस्वी सालों बाद 1 हिजरी साल ज़्यादा हो जाता है। हर साल चाँद और ज़मीन में करीबन 5 इंच का फ़र्क बढ़ जाता है। जर्मनी के डेमलर ने पेट्रोल इंजन को पहली बार मोटरसाइकिल पर 1885 ईस्वी में आजमाया और 1886 में कार बनाई। 1758 लेंस में इजाद हुआ।
آئس کریم بنانے والی مشین 1851 میں کوری نے ایجاد کی۔ چاول سب سے پہلے چین میں کاشت کیا گیا۔ جانوروں میں سب سے کم عمر چونٹی کی ہوتی ہے۔ سانس لینے کے دوران انسان کاربن ڈائی آکسائڈ گیس چھوڑتا ہے اور آکسیجن اندر لے جاتا ہے۔ کاربن ڈائی آکسائڈ ہوا سے 1.5 گنا وزنی ہوتی ہے۔ کچھوے کی اوسط عمر 120 سال ہے، بہت بڑی عمر ہے۔ اسٹرابیری ایک ایسا پھل ہے جس کے بیج اس کے چھلکے پر لگے ہوتے ہیں۔ وہیل ایک ایسا جانور ہے جو پانی میں بھی رہتی ہے اور دودھ بھی دیتی ہے۔ ڈالفن کو سمندر کا کھلاڑی کہا جاتا ہے۔ شتر مرغ کا انڈا سب سے بڑا ہوتا ہے۔ 1657 میں کلاک میں ہائی جینسن نے ایجاد کیا۔ ڈبل نمونیا کو ڈبل نمونیا اس لیے کہتے ہیں کہ اس کا اثر دونوں پھیپھڑوں پر ہوتا ہے۔ مریخ کا 1 سال ہمارے 2 سالوں کے برابر ہوتا ہے۔ بابا جدید کمپیوٹر چارلس بیبیج کو کہا جاتا ہے جو کہ برطانیہ کا رہنے والا تھا۔ پہلا الیکٹرو مکینیکل کمپیوٹر 1948 میں ایجاد ہوا جس کا نام مارک 1 رکھا گیا۔ IBM کا پہلا تجارتی کمپیوٹر 701 تھا۔ اینالاگ کمپیوٹر ڈیٹا کی پیمائش مسلسل عمل سے کرتا ہے اور یہ ٹمپریچر اور سپیڈ کی پیمائش کرتا ہے۔ مائکرو کمپیوٹر کی 3 بنیادی یونٹ ہوتے ہیں۔ ان پٹ CPU اور آؤٹ پٹ یونٹ ہیں۔ CPU کنٹرول یونٹ ایک ایسا یونٹ ہوتا ہے جو ٹریفک کے سپاہی کی طرح کام کرتا ہے اور CPU کو کمپیوٹر کا دماغ بھی کہا جاتا ہے۔ مانیٹر کا دوسرا نام ویڈیو ڈسپلے یونٹ ہے۔ ہندسی لحاظ سے 0 سے مراد آف اور 1 سے مراد آن ہوتا ہے۔ یونیکس سسٹم C لینگویج میں تیار کیا گیا ہے۔ ڈیٹا کی 3 اقسام ہوتی ہیں: نومیرک، الفابیٹک، الفا نومیرک۔ بیسک اعلیٰ درجے کی جبکہ مشین لینگویج اسمبلی لینگویج نچلے درجے کی لینگویج ہیں۔ پلیٹس ڈسک سے مل کر بنی ہوتی ہیں۔ پلیٹس ڈسک جارج سٹیفن نے ریلوے انجن 1825 میں ایجاد کیا۔ جیمز واٹ نے سٹیم انجن 1764 میں ایجاد کیا۔ سام کی طرح مکڑی بھی اپنی کھال بدلتی ہے۔ ہوا کا وزن سب سے پہلے گلیلیو نے کیا۔ تھامس ایڈیسن دنیا کا سب سے بڑا موجد تھا جس نے 1300 ایجادات پیٹنٹ کرائیں۔ اس نے بلب بھی 1879 میں ایجاد کیا۔ انسانی دل کی دھڑکن کھڑے ہونے سے زیادہ تیز ہوتی ہے اور انسانی جسم کا درجہ حرارت صبح کے وقت کم ہے۔ مرنے کے بعد انسانی دل 20 منٹ تک کام کرتا ہے۔ کینگرو کی چھلانگ سب سے لمبی ہوتی ہے۔ خون میں 91% پانی ہوتا ہے۔ ایک جوان آدمی میں تقریباً 6 پاؤنڈ خون ہوتا ہے۔ انسانی جسم میں سب سے سخت چیز دانت کے اوپر کی پالش ہے۔ گھوڑا کھڑے کھڑے سو سکتا ہے اور بغیر کھائے پیے 25 دن تک زندہ رہ سکتا ہے۔ پرندوں کا بادشاہ شاہین کو کہا جاتا ہے۔ کینگرو کا تعلق آسٹریلیا سے ہے۔ یاک کے دودھ کی رنگت گلابی ہوتی ہے۔ خوشبو ناپنے کے لیے اوسو میٹر ایک ایسا آلہ ہوتا ہے۔ دنیا میں کبوتروں کی 279 اقسام ہیں۔ کوئل گھونسلہ نہیں بناتی۔ ریپیٹڈ کوشچن ہے۔ یہ کووں کے گھونسلوں میں انڈے دیتی ہے اور کووں کے انڈے توڑ دیتی ہے۔ ناشپاتی کا درخت سب سے زیادہ پھل دیتا ہے اور یہ تقریباً 300 سال تک پھل دیتا ہے۔ مصنوعی سیارے کے ذریعے پہلی بار 1964 کے اولمپک کھیل جاپان سے ٹیلی کاسٹ کیے گئے تھے۔ پٹ مین شارٹ ہینڈ میں 350 WPM اور گریگ شارٹ ہینڈ میں 280 ورڈ پر منٹ لکھتے تھے۔ WPM ورڈ پر منٹ لکھے گئے۔ چاند پر غروب آفتاب کا رنگ کالا ہوگا۔ چاند زمین کے گرد قریباً 2000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے گردش کرتا ہے۔ سانس لینے کی رفتار بچوں میں زیادہ ہوتی ہے۔ قرآن پاک کا نسخہ اپولو 15 کے ذریعے چاند پر اتارا گیا۔ فضا میں نائٹروجن گیس سب سے زیادہ ہوتی ہے اور یہ 78% ہوتی ہے۔ انجینئر بادشاہ شاہ جہان کو کہا جاتا ہے۔ یہ مغل بادشاہ تھا۔ کلائی پر باندھنے والی گھڑی 1887 میں بنائی گئی۔ یہ خواتین کے لیے بنائی گئی اور یہ ریپیٹڈ کوشچن ہے۔ ڈیجیٹل واچ 1971 میں جارج تھیئس اور ولی کرسٹری نے بنائی
اور کیلکولیٹر واچ 1978 عیسوی میں بنی۔ پہلی بار واٹر پروف گھڑی امریکہ کی رولیکس کمپنی نے بنائی۔ شہد کی مکھیاں سرخ پھولوں کو رنگ اس لیے نہیں چوستی کیونکہ وہ سرخ رنگ کے لیے کلر بلائنڈ ہوتی ہیں، ان کو سرخ رنگ نظر نہیں آتا۔ دن تارا زہرہ کو دن تارا یعنی جو زہرہ کو کہا جاتا ہے کیونکہ یہ دن میں بھی نظر آتا ہے۔ ہیرے کے بعد سب سے سخت چیز کورینڈ ہے۔ اگر ابلتے ہوئے پانی کے نیچے آگ زیادہ کر دی جائے تو پانی کا درجہ حرارت مستقر رہے گا۔ بیکٹیریا کی 3 اقسام ہوتی ہیں۔ بایاس کا مطلب زندگی ہے اور لوگاس کا مطلب ہے بحث، غور و فکر، مطالعہ کے ہیں۔ مارفالوجی جانداروں کی شکل اور ساخت کے مطالعے کو کہتے ہیں۔ اگر دریا کے سطح پر برف جمی ہوئی ہو تو اس کے اندر جاندار زندہ رہ سکتے ہیں۔ بچے کی پیدائش کے وقت BCG کا ٹیکہ لگایا جاتا ہے۔ یہ ٹیکہ تپ دق سے بچاؤ کرتا ہے۔ خسرے کے دانے ہلکے سلیٹی رنگ کے ہوتے ہیں۔ تپ دق کا مرض تپ دق میں مبتلا گائے کا دودھ پینے سے بھی ہو جاتا ہے۔ بیکٹیریا کا وید بیکٹیریم ہے۔ آکسیجن انسانی جسم میں 65% ہوتی ہے، کیلشیم 1.5%، ہائیڈروجن 10%، فاسفورس 1.2%، کلورین 0.15 ہوتی ہے۔ ہیرا خالص حالت میں بے رنگ ہوتا ہے۔ ہیرا سخت ترین ہوتا ہے اور اس میں سے برقی رو نہیں گزر سکتی۔ یہ غیر موصل ہوتا ہے۔ سطح زمین سے 24 سے 25 کلومیٹر کی بلندی پر اوزون پائی جاتی ہے۔ کیلشیم کی کمی کی وجہ سے جسمانی پٹھوں میں درد پیدا ہوتا ہے۔ ایک عام آدمی کو روزانہ 13 سے 14 گرام کیلشیم درکار ہوتی ہے۔ انجیر میں کیلشیم 8.05% ہوتا ہے۔ وائٹامن بی میں قریباً 10,000 وائٹامن ہوتے ہیں۔ اگر سبزیوں کو زیادہ پکایا جائے تو وائٹامن B1 ضائع ہو جاتا ہے، اس کو تھیامین بھی کہتے ہیں۔ وائٹامن B2 کی کمی سے قد چھوٹا رہ جاتا ہے۔ وائٹامن B2 کلیجی، گردوں، دودھ، پنیر، انڈے، گوشت، پالک، گیہوں میں پایا جاتا ہے۔ وائٹامن B12 دانتوں اور مسوڑوں کی تندرستی کے لیے ضروری ہے۔ فاسفورس کی کمی کی وجہ سے جسم کی اور سلفر کی کمی کی وجہ سے بالوں کی صحیح نشو و نما رک جاتی ہے۔ خون کے جمنے میں وائٹامن K مددگار ہوتا ہے۔ اور وائٹامن C مالٹا، سنگترا، چکوترا، امرود، آڑو، لیمو، کیلا میں پایا جاتا ہے اور امرود میں سب سے زیادہ وائٹامن C پایا جاتا ہے۔ وائٹامن 2 قسم کے ہوتے ہیں، ایک روغنیات میں حل ہوتا ہے اور دوسرے پانی میں حل ہو جاتے ہیں۔ 12 سینگے کے بچے کے جسم پر وقت پیدائش کے وقت پر بھی فر ہوتی ہے یعنی بال ہوتے ہیں۔ بنولے کا بیج کپاس سے حاصل ہوتا ہے۔ کیوی کے انڈے 5 لمبے ہوتے ہیں۔ کیوی کی آواز کیوی کیوی ہوتی ہے۔ سانپ آنکھ نہیں جھپکتا۔ جو پرندے اندھیرے غاروں میں رہتے ہیں وہ راستہ اپنی آواز کی گونج سے معلوم کرتے ہیں۔ صاف پانی میں روشنی 700 فٹ گہرائی تک پہنچ سکتی ہے۔ روشنی کی صحیح رفتار معلوم کی جاتی ہے۔ فوٹو کا معنی روشنی ہوتا ہے۔ لہسن کی 1/4 میں پانی کی مقدار 63.1% ہوتی ہے۔ دونوں جبڑوں کے آخری مولر کو عقل داڑھ کہتے ہیں۔ مولر چیزوں کے پیسنے اور چبانے کے کام آتے ہیں جسے عقل ہڑیوں بھی کہتے ہیں۔ انجیر میں کلورین کی مقدار 7.1% ہوتی ہے۔ بدر چاند کی 14ویں تاریخ کو کہتے ہیں 14ویں تاریخ کے چاند کو کہتے ہیں۔ مریخ کے 2 چاند ہیں۔ دودھ کے دانت بچوں میں 6 سے 7 سال کی عمر میں گرتے ہیں۔ گردوں کا کام زہریلے مادوں کا اخراج اور جسم میں پانی کی مقدار کو کنٹرول کرنا ہے۔ ایک پودے کے بڑے سسٹم، روٹ سسٹم اور شوٹ سسٹم ہوتے ہیں۔ ماحول عربی زبان کا لفظ ہے۔ 1 ٹن میں 1000 کلو گرام ہوتے ہیں۔ والیوم کا یونٹ کیوبک سینٹی میٹر ہوتا ہے۔ اگر 10 لاکھ ایٹمز کو لائن میں رکھیں تو ان کی موٹائی انسانی بال کے برابر ہوتی ہے۔ ایئر ڈرم کان کے پردے کو کہتے ہیں۔ انسانی کان 3 حصوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ شور کی پالوشن گائیں دودھ دینا بند کر دیتی ہیں۔ زمین کا قطر تقریباً 12,750 یا 12,800 کلومیٹر ہے۔ کرسٹ زمین کے بیرونی خول کو، مینٹل کرسٹ کے نیچے والے حصے کو اور کور زمین کے اندرونی یا مرکزی حصے کو کہتے ہیں۔ کرسٹ زمین کا ٹھنڈا حصہ ہے۔ اس کی اوسط موٹائی 35 کلومیٹر، میٹل کی موٹائی 3000 کلومیٹر اور انتہائی گرم ہے۔ کور کی موٹائی
3400 کلومیٹر 3400 کلومیٹر ہے، اور اس کا ٹیمپریچر 5000 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ کرسٹ ساخت کے اعتبار سے 2 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ ٹانکا لگانے کے لیے ایکٹیلین گیس استعمال کی جاتی ہے۔ پروٹین کا لفظی معنی سب سے پہلے ہے۔ دنیا کا پہلا باقاعدہ ہسپتال بغداد میں قائم ہوا اور اس کا نام بیمارستان رکھا گیا۔ چاند کی روشنی ہم تک 1.33 سیکنڈ تک پہنچتی ہے۔ روشنی اور بجلی کی رفتار یکساں ہوتی ہے۔ کنگ فشر ایک پرندہ ہے جو مچھلیوں کی ہڈیوں پر انڈے دیتا ہے۔ شیشہ لوہے سے زیادہ سخت ہے۔ جگنو اور دوسرے حیوانات و نباتات سے نکلنے والی روشنی کو سرد روشنی کہا جاتا ہے کیونکہ یہ بغیر حرارت کے پیدا ہوتی ہیں۔ میگما زمین سے باہر آ جائے تو اسے لاوا کہا جاتا ہے۔ سنگ مرمر اور چونے کا پتھر ایک ہی چیز ہے۔ ایک تندرست آدمی سکون کی حالت میں ہر سانس میں 500 مکعب سینٹی میٹر ہوا خارج کرتا ہے۔ سب سے پہلے فرانس کے ہنری موئز ان کے مصنوعی ہیرا 1893 میں بنایا۔ انسانی جسم کا سب سے طاقتور حصہ دل ہے۔ کاکروچ کے خون کا رنگ سفید ہوتا ہے کیونکہ اس کے خون میں ہیموگلوبن کی بجائے کاپر ہوتا ہے۔ انسانی جسم میں ران کی ہڈی کے علاوہ بڑی ہڈی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے۔ گونگا جانور زرافہ کو کہا جاتا ہے اور اس کا خطرناک ترین دشمن شیر ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔